दुनिया में कोई भी चीज नामुमकिन नहीं है अगर आप उसे करने की हिम्मत रखते हैं। अपने दुश्मन को हमेशा माफ कर दो, ये बात उसको सबसे ज्यादा अजियत देगी। हमारी तालीम हमें रोजी कमाना तो सिखा देती है, लेकिन जीना नहीं सिखाती। जो वाकई इंसान होता है वो मरने के बाद भी जिंदा रहता है। बेखौफ होने के लिए बाकिरदार होना जरूरी है। अगर कोई आपको तकलीफ दे तो बेहतर है कि आप उसे नजरअंदाज कर दें। इससे आपका वक्त और तवानाई बच जाती है। आपको जो सही लगता है उसे करने में उम्र की परवाह मत करें। बुराई को सजा न देना इसको इख्तियार देने के मुतरादिफ है। अपने बारे में सच्चा फैसला सुनने के लिए बहुत हिम्मत की जरूरत होती है। जिस चीज को समझना हमारे बस में नहीं होता, इस पर हम आसानी से यकीन कर लेते हैं। इंसान का मुस्तकबिल इसकी ख्वाहिश और उम्मीदों पर इन्हसार करता है। गरूर इंसान की सोच में होता है, जिसका इजहार वो अपनी जुबान से करता है। कोई भी चीज या इंसान इस शख्स की मदद नहीं कर सकता जिसे खुद ही अपनी मंजिल का पता न हो। आपके जहन में अगर कोई बात या काम आता है तो इसका मतलब है कि आप उसे सर अंजाम दे सकते हैं। लोग आपकी इज्जत आपको देखकर नहीं करते, बल्कि आपके काम और पैसे को देखकर करते हैं। कभी कभी आप बेहतरीन हासिल करने के लिए बदतरीन हालात से गुजरते हैं। कोई भी आपको उस वक्त तक खुश नहीं कर सकता जब तक कि आप खुद से खुश ना हो। आज का दिन अपने लिए इतना शानदार बनाएं कि कल खुद आपके लिए इंतजार करे। किसी काम को शुरू करने के बाद तब तक ना रुकें जब तक आपको खुद पर फख्र महसूस ना होने लगे। जहालत गहरी नींद की तरह होती है, जगाने वालों पर हमेशा गुस्सा आता है। सियासत में हिस्सा ना लेने की एक सजा ये है, आपसे कमतर लोग आप पर हुकूमत करते हैं। आपकी पसंदीदा चीजें आपको कभी भी बगैर मेहनत और आसानी के साथ नहीं मिलती। आप साबित कदम रहें, हर चीज मुकर्ररा वक्त पर आपके पास खुद ब खुद चल कर आएगी। कामयाबी एक सफर है, मंजिल नहीं। ये कभी खत्म नहीं होती, अगरचा आप इसको हासिल करने के लिए पुरअज़्म हैं। अपने ख्वाबों का पीछा करते वक्त सफर से लुत्फ उठाना ना भूलें। किसी दूसरे इंसान के दिल में घर करने का बेहतरीन तरीका उन चीजों के बारे में बात करना है जो उसे बहुत ज्यादा अजीज हों। आप अपने राज खुद तक महदूद करके बहुत सी परेशानियों से बच जाते हैं। किसी को बता देने से कोई राज नहीं रहता। तालीम दरअसल आहिस्ता आहिस्ता अपनी जहालत को जान लेने का नाम है। हम दूसरों के इल्म से सीख तो सकते हैं, लेकिन अक्लमंद सिर्फ अपने तजर्बात से ही बनते हैं। खुद अपनी तारीफ करने वाले इंसान पर कोई भी यकीन नहीं करता। ऐयाश परस्त ना बने। अगर आप जवानी में उसे नहीं रोक सकते तो ये आपकी आदत बन जाएगी। सादगी से जिंदगी गुजारना जिंदगी के बोझ को कम कर देता है।
کمزور ارادہ انسان کو کبھی بھی بلند مقام پر نہیں لے جا سکتا۔ جب آپ کو ہر دوسرا شخص دشمن لگنے لگے، ایسی صورتحال میں اصل دشمن باہر نہیں بلکہ آپ کے اپنے اندر ہوتا ہے۔ اس شخص کو چھوڑ دیں جو آپ کو برے کاموں سے نہیں روکتا، کیونکہ وہ صرف آپ کے ساتھ اپنے مطلب کے لیے ہے۔ دشمن ہمیشہ دماغ کے منتخب کرو اور دوست ہمیشہ کردار کے۔ آئینے کی طرح بنے جو ارد گرد کی چیزیں اپنے اندر جذب کر لیتا ہے، لیکن اپنے بارے میں کسی کو پتہ نہیں چلنے دیتا۔ اگر آزادی آپ کے لیے قیمتی ہے تو اسے کسی کے سامنے ظاہر نہ کریں، ورنہ لوگ آپ سے آپ کی آزادی بھی چھین لیں گے۔ پچھتاوے سے بچنے کے لیے ہمیشہ انسان کو اپنی خواہشات سے منہ موڑنا اور اپنے خیالات کی مخالفت کرنا پڑتی ہے۔ ضرورت نہیں بلکہ انسان کی زیادہ خواہشیں انسان کے اندر لالچ پیدا کرتی ہیں۔ انسان تب مکمل طور پر اپنا مالک بن جاتا ہے جب وہ اکیلا ہوتا ہے۔ کوئی تم سے حسن سلوک کرے یا نہ کرے، تم اس سے اچھا برتاؤ کرتے رہو۔ لوگ ہمیشہ اس انسان کی عزت کرتے ہیں جو غلطی کرنے کے بعد معافی مانگنے کی ہمت رکھتا ہو۔ اگر آپ کسی چیز کی طلب کریں اور وہ آپ کو حاصل ہو جائے تو اس چیز میں آپ کی دلچسپی ختم ہو جاتی ہے۔ انسان کو اپنے حالات سے اتنی تکلیف نہیں ہوتی جتنا دوسروں کے رویے سے تکلیف پہنچتی ہے۔ ہر انسان سچی بات کر سکتا ہے، لیکن بولنے کا انداز، سمجھداری اور مکمل بات کرنا ایک ایسا ہنر ہے جو بہت کم لوگوں میں پایا جاتا ہے۔ کوئی بھی چیز اتنی مضبوط نہیں ہوتی جتنی کہ خاموشی ہوتی ہے۔ غریب ہے وہ شخص جو بہت سی چیزوں کی خواہش رکھتا ہے۔ سیکھنا وہ واحد چیز ہے جس سے نہ کبھی ذہن تھکتا ہے، نہ انسان غمزدہ ہوتا ہے، اور نہ ہی انسان کو کبھی پچھتاوا ہوتا ہے۔ شروع میں کسی چیز کی مزاحمت کرنا آخر میں مزاحمت کرنے سے زیادہ آسان ہو جاتا ہے۔ جو غم ماضی میں گزر چکا ہے اس پر افسردہ ہونے کا مطلب یہ ہے کہ آپ ایک نئے غم کو دعوت دے رہے ہیں۔ سنی سنائی باتوں پر کبھی یقین نہ کریں۔ یاد رکھیں، جھوٹ سچ سے ہمیشہ جلدی پھیلتا ہے۔ کچھ بھی کرنے کے بارے میں تمہاری فکر مند سوچ کا ہونا اس کام کے ہو جانے کا سبب بنتا ہے۔ اگر آپ زندگی سے پیار کرتے ہیں تو وقت ضائع نہ کریں، کیونکہ وقت ہی زندگی ہے۔ غصے، پچھتاوے اور پریشانیوں میں اپنا وقت ضائع نہ کریں۔ زندگی ناخوش ہونے کے لیے بہت مختصر ہے۔ کسی کو معاف کر کے اچھے ضرور بنو، مگر اس پر دوبارہ اعتبار کر کے بے وقوف ہرگز مت بنو۔ لوگوں کی نظر میں کچھ لوگ اس لیے بھی برے ہوتے ہیں کیونکہ وہ ان کے مفاد، غرض اور مطلب کے مطابق نہیں ہوتے۔ ہم اپنی زندگی کا زیادہ حصہ ان لوگوں کے ساتھ گزارتے ہیں جو ہمارے ساتھ مخلص نہیں ہوتے۔ ہماری تھکاوٹ کی وجہ کوئی کام نہیں ہوتا، بلکہ ہماری پریشانی اور ڈپریشن ہوتا ہے۔ ہمیشہ سچ بولنے سے انسان کو پریشانی سے نجات مل جاتی ہے۔ اگر ہر کوئی آپ سے پیار کرتا ہے تو کچھ نہ کچھ غلط ضرور ہے۔ خود کو چوکنا رکھنے کے لیے کم از کم ایک دشمن ضرور تلاش کریں۔ برے سلوک کا بہترین جواب اچھا سلوک، اور جہالت کا بہترین جواب خاموشی ہے۔ سکون چاہتے ہو
تو اپنے اندر کی خوشیاں بڑھاؤ اور باہر کی چیزوں سے امید مت رکھو۔